اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوست, وائس چینل میں خوش آمدید. اب جب چاہو جو چاہو اپنی مرضی کا خواب دیکھو, جو بھی آپ کو خواب دیکھنے کی خواہش ہو, جس کو خواب میں دیکھنا چاہتے ہو, کسی جگہ کو خواب میں دیکھنا چاہتے ہو, کسی لڑکا کسی آدمی کو خواب میں دیکھنا چاہتے ہو, اپنی من پسند جگہ کو دیکھنا چاہتے ہو, کچھ بھی اپنی مرضی سے دیکھنا چاہتے ہو, تو اس ویڈیو میں یہ طریقہ سماعت فرمائیے اور اس ویڈیو کو دھیان سے سنیے گا. آپ کی جو بھی مرضی ہوگی, جو خواہش ہوگی, وہ جگہ, وہ بندہ, وہ انسان آپ دیکھ سکتے ہیں. تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ دوست وائس چینل پر نہیں ہیں تو دوست وائس چینل کو سبسکرائب کر لیں, ساتھ والے گھنٹی کے نشان بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے. چلے شروع کرتے ہیں آج کے اس ویڈیو کے موضوع کہ خواب میں اپنی مرضی کی جگہ دیکھنا, اپنی مرضی کا انسان دیکھنا کیا طریقہ ہے, وہ کون سا ہے, سماعت فرمائیے. خود اپنے حسب منشا خواب دیکھنا چاہتے ہیں تو اس طریقے کو اپنائیے, اس پر عمل کیجئے, اس پر غور و فکر کیجئے. جب ناظرین موسم اعتدال پر ہو, یعنی نہ زیادہ سردی ہو نہ گرمی ہو, ایک صاف ستھرے اور قدرے ہوادار مکان میں چار پائی بچھا کر صاف اور سفید اجلے بستر پر لیٹ جائیں, وہاں کوئی اور آدمی موجود نہ ہو, خصوص اس رات کو آپ وہاں بالکل تنہا ہوں. یہ بھی ضروری ہے کہ خواب دیکھنے والا خوش و خرم اور اس کا مزاج اعتدال پر ہو, دماغ درست ہو, خوراک ہلکی اور زود و ہضم کھاتا ہو, سوتے وقت نہ اس کا پیٹ خالی ہو اور نہ زیادہ بھرا ہوا ہو. لیٹنے سے پہلے لازم ہے کہ وہ نہا دھو کر پاکیزہ لباس پہنے, بتی دھیمی کر کے پرے رکھ دے اور چارپائی پر لیٹ جائے, پھر دونوں ایڑیوں کے درمیانی مقام کی طرف خوب نظر جما کر دیکھے اور مطلوب آدمی یا جو بھی جگہ آپ دیکھنا چاہتے ہیں اس کا تصور باندھے. اس طرح تھوڑی دیر کے بعد نیند آ جائے گی اور مطلوبہ خواب دیکھنے کے علاوہ عجیب و غریب مناظر نظر آئیں گے جو بالکل درست ہوں گے. اگر ایسی حالت میں سونے والے سے کوئی سوال کیا جائے تو وہ صحیح جواب دے گا. لیٹنے سے پہلے کسی کو تاکید کر دینی چاہیے کہ وہ صبح سویرے آ کر جگا دے, اگر یوں ہی آنکھ نہ کھلے تو کپڑا بھگو کر چہرے پر پھیر دے یا دماغ پر ٹھنڈا پانی ڈال دے. تو یہ ناظرین عمل پر اصرار ہے اور لہٰذا نہایت قابل قدر بھی ہے. تو امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی. ویڈیو کیسی لگی, ویڈیو کو لائک بھی کیجئے, ہمارے دوست وائس چینل سے جڑے رہیں. ملتے ہیں کسی اچھی معلومات اچھی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.